बात करते हैं माइनॉरिटी के नाम पे बनने वाले मुल्क के बारे में जिसका नाम पाकिस्तान है। जी हाँ दोस्तों, हिंदुस्तान जब बन रहा था तो वहाँ पे मेजॉरिटी हिंदुओं की थी और फिर कायद आज़म और जितने भी मुस्लिम इत्तेहाद के लोग थे उन्होंने कहा था कि जब मुल्क बन जाएगा उसमें मुस्लिम मिनॉरिटी के साथ जो है वो ज़्यादती होगी, बराबरी के हकूक़ नहीं दिए जाएंगे। ये दो कौमी नज़रिया पेश किया गया कि हिंदू और मुसलमान अलग अलग हैं, इनके अकीदे अलग हैं, इनके मज़हब अलग हैं और ये लोग आपस में लड़ते रहते हैं। और फिर जब पाकिस्तान बन गया तो कायद आज़म साहब ने 11 अगस्त वाले दिन एक तकरीर की और कहा कि हिंदू और मुस्लिम इकट्ठे नहीं रह सकते क्योंकि उनके मज़हब जुदा हैं। और फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी जुदा जुदा मज़हब रहते हैं जैसे हिंदू और मुस्लिम और क्रिश्चियंस और दूसरे मज़हब के लोग, वो बड़े अमन अमान और मोहब्बत से रहेंगे। और फिर क्या हुआ, जब पाकिस्तान बन गया तो फिर जुल्म की एक दास्तान भी शुरू हो गई जो कि हमारी माइनॉरिटीज़ के ऊपर की गई। पाकिस्तान बनने से पहले सिख जो थे वो 2 मिलियन के करीब थे, मगर पाकिस्तान बनने के बाद अब 2000 रह गए हैं। पारसी ये मुल्क छोड़कर चले गए हैं, उनके टाउन्स बिल्कुल खाली हैं। यहूदी पाकिस्तान के अंदर एक भी नहीं रहता और दूसरी मिनॉरिटीज़ को देखिए, वो सारे धीरे धीरे चलते जा रहे थे, बल्कि चले ही गए हैं। मगर यहाँ पे जो क्रिश्चियन रह रहे हैं उनके ऊपर जो जुल्म और बर्बरियत की दास्तान रकम की गई वो हमारे सामने है 16 अगस्त को। ये बच्चे की तस्वीर देखिए, ये बहुत ही इंटरनेट के ऊपर वायरल हो रही है कि बच्चा रो रहा है, अपनी माँ को चुप करवा रहा है और उसका घर जो है वो जला हुआ है। मगर उस बच्चे ने कौन सी शर्ट पहनी हुई है? पाकिस्तान की आज़ादी की जश्न आज़ादी मना के वो बच्चे ने अभी अपनी शर्ट भी नहीं बदली तो उसका घर जल गया, उसके अरमान जल गए, उसके ख्वाब जल गए और जो वो सोचता था पाकिस्तान के बारे में उसकी वो सोच भी जल गई। अब वो नई सोच का मालिक बन चुका है। क्यों? इसका कसूर किसका है? इसका कसूर हमारे मुल्क के अंदर उस मेजॉरिटी का है जिसके अंदर एक्सट्रीमिज़म बढ़ा गया, वो भी क्रिश्चियंस के ख़िलाफ़ और दूसरे मज़ाहब के ख़िलाफ़। और हमारी हुकूमत, चाहे वो किसी भी पार्टी की हुकूमत हो, हर एक ने अपने मफादात हासिल करने के लिए एक्सट्रीमिज़म को बढ़ावा दिया और उनको इस्तेमाल किया और अपने मफाद सियासी और दूसरे मकासद हासिल करने के लिए उनको इस्तेमाल किया। मगर ये ना सोचा कि ये जो बीज बो रहे हैं ये हमारी आवाम के गले पड़ेंगे, जो कि हम सबको नज़र आ रहे हैं। आज वही बीज जो हमने अपनी सियासत को चमकाने के लिए, चाहे वो एस्टैब्लिशमेंट हो या फिर सियासी पार्टियां, जो बीज बोते रहे, आज वो तनावर दरख्त बन चुका है और देखिए वो दरख्त के फल आपको नज़र आ रहे हैं। मैं बाइबल की एक आयत कोट करूंगा, लिखा है कि दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है। जो बीज हमने बोए, जो भी दरख्त अब बने हैं एक्सट्रीमिज़म के, वो हमारे सामने है दोस्तों। और ये बच्चा जो है, इसकी माँ रो रही थी, ये वायरल हुई और ये उसको चुप करवा रहा था। अब इसकी सोच देखिए। मैं इस घर का बच्चा हूँ। कल हम सारा दिन कमादों में छुपते रहे हैं। मैं उधर 3 मरतबा बेहोश हुआ हूँ। कायदे आज़म ने कहा था कि क्रिश्चियंस अब आजाद हैं, लेकिन ये कौन सी आजादी है कि वो हमारे घरों से हमें निकाल के और हमारे घर जला रहे हैं। हमें कौन सी आजादी यहाँ पे मिल रही है? कोई सेफ्टी नहीं है। हमें अब घर तो बना देंगे, लेकिन जो पुरानी यादें वो कहाँ से ला के देंगे ये लोग? इन जालिमों ने देखे हमारे जन्नत जैसे घर को कैसे दोजख बना दिया। हमारे बड़ों ने कैसे पाई पाई जोड़ के इस घर को बनाया था, उन जालिमों ने इस घर को दोजख बना दिया। जी, तो आपने देखा कि इस बच्चे के क्या जज्बात हैं। इसकी 10 या 11 साल उम्र होगी और इसकी सोच देखिए, इसके चेहरे के ऊपर खौफ देखिए। ये हमारी मौजूदा पाकिस्तान के अंदर रहने वाली मिनॉरिटीज़ की अक्कासी कर रहा है। इसके चेहरे के ऊपर खौफ देखिए, ये कैसी बातें कर रहा है कि हमें डर लगता है इस मुल्क के अंदर, अब हम महफूज नहीं हैं। वो पैसे जो उन्होंने पाई पाई करके जोड़े थे घर बनाते हुए, उसकी माँ की या उसके वालिदैन की उम्र बीत गई, वो घर जालमों ने 1 मिनट नहीं लगाया और सारे का सारा घर जला दिया, चोरी कर ली, सारा सामान चोरी कर लिया और फिर बाकियात को आग लगा दी। ये बच्चा फ़लस्तीन का नहीं, ये बच्चा कश्मीर का नहीं, ये बच्चा यमन का नहीं, बल्कि ये बच्चा आपके मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का है। और ये बच्चा जो
اپنے آنسو لیے ہوئے فریادیں کر رہا ہے کہ ہم یہاں پہ محفوظ نہیں ہیں۔ دوستو، اسی بچے کی طرح آج پاکستان کے اندر جتنی بھی منورٹیز ہیں، چاہے وہ ہندو ہیں، کرسچن ہیں، پارسی ہیں، سکھ ہیں یا پھر کسی اور منورٹی سے ان کا تعلق ہے، وہ سارے کے سارے ابھی اسی طرح خوف زدہ ہیں، کیونکہ ان کے گردن کے اوپر ایک تلوار لٹکا دی گئی ہے کہ جو کوئی بھی ان کے اوپر توہین کا الزام لگا دے گا، ان کے اوپر بلاسفمی کا الزام لگا دے گا، لوگ چڑھائی کر دیں گے، بس صرف اور صرف مسجد میں جا کر یا لوگوں کے ہجوم میں جا کر یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ فلاں بندے نے گستاخی کی ہے۔ اور یہ ایسی آگ جو ہے اب ملک کے اندر لگ چکی ہے جس کے اندر صرف منورٹیز ہی نہیں بلکہ میجورٹی بھی خطرے کے اندر ہیں۔ آپ یہ الزام کسی میجورٹی مسلمان کے اوپر بھی لگا دیں گے تو اس کی جان کو بھی خطرہ پڑ جائے گا، جیسا کہ سلمان تاثیر کو ہم نے دیکھا، جیسا کہ کوئٹہ کے اندر عبد الرؤف کو ہم نے دیکھا، جیسا ہم نے مشال خان کے اوپر دیکھا، اور اس طرح کے کئی واقعات ہیں۔ ایک بینک مینیجر کو بھی الزام لگایا گیا اور پھر اس کو مار دیا گیا، اور پھر جو اس کا وہ باڈی گارڈ تھا اس کو گولی مار کے بعد میں بھنگڑے ڈال رہا تھا۔ دوستو، یہ واقعات پاکستان کے اندر بہت تیزی کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں، مگر افسوس یہ کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری عدلیہ، جتنے بھی سیاستدان اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں بشمول ان کے پاس کوئی بھی ایسی پالیسی نہیں کہ اس آگ کو ٹھنڈا کیا جائے اور انتہا پسندی، خاص کر مذہبی انتہا پسندی کو کیسے ختم کرنا ہے۔ کوئی پالیسی نہیں، بلکہ ان کے پاس پالیسی ہے تو کس طرح مذہبی کارڈ کھیل کے اپنے سیاسی گین کو حاصل کرنا ہے، اور اس کے جو ریئیکشن ہے وہ کسی کو نظر نہیں آ رہا۔ آپ سب جانتے ہیں کہ کس جماعت کے نعرے لگائے گئے اور پھر کس جماعت کو ہماری گورنمنٹ نے، اسٹیبلشمنٹ نے اور جتنے بھی سیاسی پارٹیاں ہیں وہ اپنا فائدہ حاصل کرنے کے لیے استعمال کرتی رہی ہیں۔ اور آج دیکھیے یہ ساری حکومت اور سیاستدان، اسٹیبلشمنٹ اور نمبر 1 ادارے بھی بے بس نظر آ رہے ہیں۔ ہمارے چیف جسٹس صاحب، جو ہونے والے چیف جسٹس ہیں، وہ بھی گئے، انہوں نے سارا کچھ دیکھا، مگر کوئی ایسا بیان نہ دیا کہ ہم کوئی پالیسی بنائیں گے کہ اس ایکسٹریمزم کو ختم کیا جائے۔ بیرون ممالک کے مسیحی لوگ بھی سراپا احتجاج ہیں اور ہر ملک کے اندر احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمارے مسیحی بہن بھائیوں کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ ان کو راتوں کو نیند نہیں آ رہی۔ یہ کیسی دلدل ہے جس کے اندر ہمیں پھنسا کر رکھ دیا گیا ہے۔ میرا یہ کہنا ہے پاکستان کی گورنمنٹ سے اور اپنے عسکری اداروں سے اور ہماری اسٹیبلشمنٹ سے کہ آپ اگر ہمارے ملک کے اندر مسیحی لوگوں کو انصاف نہیں دے سکتے تو کوئی ایسی پالیسی بنائیے، کوئی یورپ، امریکہ یا دوسرے ملکوں کے ساتھ رابطہ کیجیے اور کہیے کہ ہم ان کو آپ کے سپرد کر دیتے ہیں، کیونکہ آپ سے یہ ذمہ داری پوری نہیں ہو رہی۔ اگر آپ بے بس ہیں، لاچار ہیں، کچھ کر نہیں سکتے تو خدا را امریکہ، یورپ، کینیڈا، آسٹریلیا، جتنے بھی معزز ملک ہیں ان کو کہہ دیجئے کہ وہ کچھ ان کا بندوبست کر لیں، ان سب کو لے جائیں اور پھر یہ ملک آپ کو مبارک ہو۔ آج مسیحی لوگ جو ہیں وہ اپنے بڑوں کی طرف دیکھ کے رو رہے ہیں اور ان کے اوپر یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں کس دلدل کے اندر پھنسا گئے ہیں۔ ان بچوں کی چیخیں جو ہیں وہ ایس پی سنگھا سے پوچھ رہی ہیں کہ آپ نے قائد اعظم کو ووٹ دے کر ہمیں کس پاکستان کے اندر دھکیل دیا ہے کہ نہ جہاں بولنے کی آزادی ہے، نہ جہاں اپنے ریلیجن کو پریکٹس کرنے کی آزادی ہے، اور کوئی بھی اپنے ذاتی مفادات حاصل کرنے کے لیے ہمیں مار دیتا ہے، چرچز کو جلا دیتا ہے، عبادت گاہوں کو توڑ دیتا ہے۔ تو خدا را اسٹیبلشمنٹ اور ہماری عدلیہ اور سیاستدان یا جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، اگر آپ کے پاس پالیسی نہیں تو ان کو اپنے ملک سے جانے کی اجازت دیجیے۔ یونائٹڈ نیشن سے یہ اپیل کیجیے کہ آپ تحفظ فراہم نہیں کر سکتے تاکہ یہ لوگ میس مائگریشن کر کے دوسرے ملکوں میں چلے جائیں۔ اگر آپ ان کو اپنے ملک میں رکھنا چاہتے ہیں تو ان کو تحفظ دیجیے۔ اپنے ٹی وی چینلز کے اوپر آ کے یہ بیانات دیجئے کہ آپ کی کیا پالیسی ہے کہ پاکستان کے اندر ایکسٹریمزم ختم ہو جائے گا۔ اگر اسی طرح یہ سلسلہ چلتا گیا تو پاکستان کے اندر منورٹیز کا گلا گھٹے گا اور جتنی بھی اموات اور جتنی بھی املاک جلائی جاتی ہیں اس کے ذمہ دار قانون نافذ کرنے والے ادارے، ہماری عدلیہ اور ہمارے حکمران ہیں۔ اگر آپ کو میرا یہ نیک، اچھا اور بھلا کام پسند آیا تو میری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے،
اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. شکریہ.